أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. برادران الإسلام أو برادران الشيخ خواتين، آج ہم لوگ سورة البقرہ کی آیت نمبر 28 کی مختصر سے تفسیر آپ کے سامنے پیش کریں گے. سب سے پہلے ترجمہ سماعت فرمائیے. كيف تكفرون بالله وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ. تم اللہ کا کیسے انکار کرو گے، اللہ کے ساتھ تم کیسے کفر کرو گے، حالانکہ تم مردہ تھے، اس نے تمہیں زندہ کیا. ثُمَّ يُمِیتُكُمْ ثُمَّ يُحْیِیكُمْ، پھر وہ تمہیں مارے گا پھر زندہ کرے گا. ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، پھر تمہیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. آیت نمبر 27 سورہ بقرہ کی، جس میں اللہ رب العالمین نے فاسقین کی صفات کا تذکرہ کیا تھا اور نقصان اٹھانے والوں کی صفات کا تذکرہ کیا تھا. اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا الذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك هم الخاسرون. فاسق وہ ہیں جو اللہ کے عہد و پیمان کو توڑتے ہیں اور جن چیزوں کو اللہ جوڑنے کا حکم دیتا ہے یا جن کو جوڑنے کا حکم دیتا ہے ان کو کاٹتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، یہ فاسق لوگ ہیں. اور ان کے بارے میں کہا کہ یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں. اس آیت کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ رب العالمین، یہ خطاب ہے کفار سے، ان لوگوں سے جو پچھلی جن صفات کا تذکرہ کیا گیا ہے ان کو اپنانے والے یا ان صفات سے متصف لوگوں سے خطاب ہے کہ تم یہ جو سارے کام کر رہے ہو یہ دراصل اللہ کے ساتھ کفر ہے، کہ تم اللہ کے عہد و پیمان کو توڑتے ہو جو اللہ تعالیٰ نے تم سے کیا ہے، یا تم رشتہ داروں کے ساتھ قطع رحمی کرتے ہو جس کا اللہ تعالیٰ نے جن کو جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور تم زمین میں فساد پھیلاتے ہو جبکہ اللہ نے فساد سے منع کیا اور کہا کہ ان اللہ لا يحب المفسدین. تو یہ سارے کام یہ کفر والے کام ہیں، فسق والے کام ہیں، تو تم کیسے اللہ کا انکار کرتے ہو، کیسے تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کر سکتے ہو، حالانکہ اللہ نے کہا کہ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا، تم مردہ تھے. وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا، تم مردہ تھے، تم کیسے اللہ کے ساتھ انکار کر رہے ہو، تم مردہ تھے اللہ نے تم کو جلایا. کیا مطلب ہے اس کا؟ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا، تم مردہ تھے. تو کیا انسان پہلے مردہ ہوتا ہے پھر اس کے بعد زندہ ہوتا ہے؟ تو یہاں پر وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا سے مراد اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین انسان کی تخلیق کے مراحل ذکر کر رہے ہیں، انسان کی تخلیق کے مراحل ذکر کر رہے ہیں جو اللہ رب العالمین نے سورۃ المؤمنون میں جس طرح ارشاد فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون. إذ آيات كريمة من آيات كريمة من الله رب العالمين إنساني تخليق مراحل كلا إنسان پیدا ہوتا ہے، پہلے کیا رہتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، یہ تخلیق مراحل کا ذکر کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان کو پیدا کیا بچتی ہوئی مٹی سے، اس کی تفصیل بیان کیا اللہ. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پہلے ہم نے ان کو نطفہ بنایا،
نطفہ بنایا, نطفہ منی کا نطفہ بنایا ہم نے, اور اس کو محفوظ جگہ میں رکھ دیا, یعنی ماں کے رحم میں اللہ تعالیٰ رکھ دیا, جہاں پر 9 ماہ تک انسان بڑے ہی آرام سے بڑے محفوظ طریقے سے پرورش پاتا ہے. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر اس نطفے کو ہم علقہ بناتے ہیں. علقہ کہتے ہیں خون کے جمے ہوئے خون کو, یعنی اس منی کے قطرے کو جو ماں کے رحم میں جاتا ہے, مرد کا منی کا قطرہ, اس قطرے کو جس کے اندر جان نہیں ہوتی, جس کے اندر جان نہیں, بے جان سا قطرہ ہے, اس قطرے کو اللہ تعالیٰ علقہ بناتے ہیں, خون کا جمع ہوا خون بنا دیتے ہیں. پھر ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة, اس کے بعد کا مرحلہ اس جمے ہوئے خون کو گوشت کا ٹکڑا بناتے ہیں, یہ تیسرا مرحلہ ہے. فخلقنا المضغة عظاما, چوتھا مرحلہ یہ ہے کہ اس گوشت کے ٹکڑے میں ہڈیاں پیدا کرتے ہیں, اور پھر ان ہڈیوں کو, پانچواں مرحلہ یہ ہے کہ ان ہڈیوں پر گوشت پہناتے ہیں اللہ رب العالمین. یہ اللہ رب العالمین کے تخلیقی مراحل ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے یہاں پر. تو روح ڈالنے تک, حدیث میں اس کی تفصیل اس طرح ہے کہ 40 دن تک نطفہ رہتا ہے, پھر 40 دن کے بعد وہ علقہ بنتا ہے یعنی جمع ہوا خون بنتا ہے, پھر 40 دن کے بعد وہ مدغہ یعنی گوشت کا ٹکڑا بنتا ہے, پھر اس کے بعد اس میں روح پھونکی جاتی ہے, اس وقت اس میں روح نہیں ہوتی. تو وہ جو مرحلہ, جو مراحل ہیں بے روح, جو مراحل ہیں ان مراحل کو اللہ تعالیٰ نے موت سے تعبیر کیا ہے, کہا کہ تم مردہ تھے, روح ڈالی اللہ تعالیٰ نے, تم نہیں تھے, نے عدم سے تعبیر کیا, تم تھے نہیں, تمہارا وجود نہیں تھا. تو آدم کو اللہ تعالیٰ نے موت سے تعبیر کی, کہا کہ تم اللہ کے ساتھ کیسے انکار کر سکتے ہو, اللہ کے ساتھ کیسے کفر کر سکتے ہو تم, حالانکہ تم مردہ تھے, تم کچھ نہیں تھے, اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا. فاحیاکم, اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا. یہ تخلیقی مراحل ذکر کرنے کے بعد اللہ رب العالمین فرماتے ہیں آگے, ثم انکم بعد ذلک لمیتون, اس کے بعد تم مرنے والے ہو, اس کے بعد تم مرنے والے ہو. انسان جیسا جیسا بڑا ہوتا ہے, ہمارے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ بھئی ابھی بچہ ہے, چلو ابھی تھوڑا سا بڑا ہو گیا, شوہر آ گیا, جوان بن گیا, بوڑھا ہو گیا, موت کی طرف تصور نہیں جاتا ہمارا. جبکہ یہ تخلیقی بڑھتے ہوئے تخلیقی مراحل یا انسان کی بڑھتی ہوئی عمر اس کو اس کی موت کے قریب لے جا رہی ہے, انسان کی بڑھتی ہوئی عمر اس کو اس کی موت کے قریب لے جا رہی ہے. بچہ جوان ہو گیا خوش ہو جاتے ہیں, بچہ بڑا ہو گیا خوش ہو جاتے ہیں, لیکن وہیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ موت کے اتنے قریب ہوتا جا رہا ہے, موت کے قریب ہوتا جا رہا ہے. اسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ هو الذی خلقکم, کیا کہا اللہ تعالیٰ نے یہاں پر, کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا, تم اللہ کا انکار کیسے کر سکتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے, اللہ تعالیٰ نے تمہیں زندگی عطا کی. فاحیاکم ثم یمیتکم, پھر اللہ رب العالمین تمہیں مارے گا, پھر اللہ تعالیٰ تمہیں موت دے گا, یہ اس زندگی کے بعد جو زندگی ہم گزارے. فاحیاکم, کون سی زندگی اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی, یہ فانی زندگی اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا کی ہے, ختم ہونے والی زندگی اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا کی ہے. تو اس ختم ہونے والی زندگی کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ثم یمیتکم, اللہ تعالیٰ پھر تمہیں ماریں گے, اللہ تعالیٰ پھر تمہیں موت دیں گے. ثم یمیتکم ثم یحییکم, اس موت کے بعد اللہ رب العالمین پھر تمہیں زندہ کریں. تو آدم کو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں موت سے تعبیر کی, کہا کہ آدم تم نہیں تھے, مطلب ہے کہ تم مردہ تھے. تو انسان جب مر جاتا ہے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, جس طرح مرنے سے پہلے اس کی کوئی حیثیت نہیں, وہ تھا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ بھی ایک موت تھی تمہارے لیے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے تمہیں فانی زندگی عطا کی. اس فانی زندگی کے بعد اللہ رب العالمین تمہیں پھر سے موت دینے والا ہے, یہ زندگی ختم ہونے والی ہے, یہ زندگی ہمیشہ ہمیشہ کی نہیں ہے. جس طرح انسان سوچتا ہے, یہ سمجھتا ہے کہ جو زندگی ہمیں مل گئی اب ہمیں مرنا نہیں, ہمیشہ یہاں پر رہنا ہے, نہیں. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کرتے ہوئے کہا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل, کہا کہ اس دنیا میں تم اجنبی بن کر زندگی گزارو یا راہ چلتے مسافر بن کر زندگی گزارو. جس طرح اجنبی, ہم لوگ یہاں پر اجنبی ہیں, اگر ہم میں سے کوئی یہ کہتا ہے کہ قطر میرے لیے ہمیشہ کا ملک ہے,
تو ہم کہیں گے شاید اس کی یہ سٹیا گیا ہے یا اس کی عقل مارے گئی ہے یا شاید یہ عقل کام نہیں کر رہی ہے اس کی. ہم اجنبی ہیں, کسی بھی لمحہ یہاں سے ہمیں بھگایا جا سکتا ہے, یہاں سے ہمیں چھوڑ کے جانا ہے, اس جگہ کو ہمیں چھوڑ کے جانا ہے. تو ہم اجنبی ہیں, پردیسی ہیں ہم لوگ. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ تم دنیا میں ایسی زندگی گزارو جیسے تم اجنبی ہو, کہ دنیا تمہیں چھوڑ کر جانا ہے, یا پھر راہ چلتے مسافر کی طرح زندگی گزارو. راہ چلتا مسافر سفر کے دوران اچھے اچھے مناظر سے اس کا گزار ہوتا ہے, باغات سے اس کا گزار ہوتا ہے, بہترین گارڈن وہ دیکھتا ہے, بڑے بڑے محلات دیکھتا ہے, خوبصورت مناظر وہ دیکھتا ہے. اگر کوئی پسندیدہ جگہ وہ جا کر بیٹھ جائے اور کہے کہ اب میری جگہ, میں یہاں سے نہیں ہٹوں گا, منزل جائے, منزل پہنچے گا, وہ منزل پہنچے گا, نہیں پہنچ سکتا اپنی منزل, ہم کہیں گے بھائی بیوقوف ہو گیا, چلو اٹھو یہاں سے, منزل تمہاری آگے ہے. اس طرح ایک مسلمان کی, بلکہ ہر انسان کی منزل آخرت ہے. آخرت ہے, یہ دنیا ایک سفر ہے, یہ زندگی ہم جو گزارے ایک سفر ہے, یہ اور ختم ہونے والی ہے. اس زندگی کے بعد اصل جو زندگی ہے وہ ہماری منزل ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف اشارہ کیا, کہا بلکہ وضاحت کے ساتھ کہا کہ ثم یمیتکم, تمہیں مرنا ہے, پھر وہ تمہیں موت دے گا, ثم یمیتکم, پھر اس کے بعد تمہیں اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کریں گے. ثم یمیتکم, حضرت نوح علیہ السلام نے موت کی انسانی تخلیق کے ادوار کا ذکر کرنے کے بعد یہی کہا تھا کہ ما لکم لا ترجون للہ وقارا وقد خلقتم اطوارا, کیوں تم اللہ رب العالمین کی رحمت سے, اللہ رب العالمین پر امید نہیں رکھتے, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں مرحلہ وار پیدا کیا ہے. تو یہ مراحل انسان کو اس کی موت کی طرف لے جاتے ہیں. یہ مراحل کا تذکرہ ہونے کے بعد انسان زیادہ اس طرف سوچے کہ بھائی مراحل کے ختم ہوتے ہوتے انسان موت کی طرف جا رہا ہے, اس کی زندگی ختم ہو رہی ہے, ہمیں اس طرف سوچنا ہے. تو ثم یمیتکم ثم یحییکم, اور اسی طرح. لیکن انسان اتنا بدبخت ہے یہ نہیں سوچتا, اس بات کا اسے احساس کب ہوتا ہے؟ آگے اللہ تعالیٰ نے کہا ثم الیہ ترجعون, جب وہ مر کے واپس جاتا ہے پھر اسے احساس ہوتا ہے. دلیل دیکھیں, اللہ رب العالمین فرماتے ہیں سورہ غافر کی آیت نمبر 10 اور 11 میں, ان الذین کفروا ینادون لمقت اللہ اکبر من مقتکم اذ تدعون الی الایمان فتکفرون, جب ان کافروں کو جہنم میں ڈالا جائے گا کافی تکلیف محسوس کر رہے ہوں گے, ناراضگی دکھا رہے ہوں گے اللہ رب العالمین پر, کہا جائے گا کہ بھئی یہ ناراضگی نا, یہ اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ ناراض ہے, تم جب اللہ کے ساتھ کفر کر رہے تھے. اس کے بعد وہ چلا کر کہیں گے ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین فاعترفنا بذنوبنا, اے اللہ تو نے ہمیں دو مرتبہ موت دی, دو مرتبہ تو نے ہمیں زندگی دی ہے, اب ہم اعتراف کرتے ہیں. اچھا, دو مرتبہ موت, دو مرتبہ زندگی, زندگی میں اللہ رب العالمین نے اس کی طرف اشارہ کر دیا تھا, تم نے اعتراف نہیں کیا, اللہ کے ساتھ کفر کیا, اللہ کے ساتھ نافرمانی کی, اور اب تمہیں اعتراف ہے امت ترسنتین واحییت ترسنتین, کہ اللہ تو نے ہمیں دو مرتبہ موت دی, دو مرتبہ تو نے ہمیں زندگی دی ہے, اب ہم اس کا اعتراف کرتے ہیں ہمارے گناہوں کا. ہر اللہ خروجی من سبیل, اللہ کچھ نکل سکتے ہیں کہ یہاں سے, یہ اس وقت اعتراف کریں گے. لیکن نہیں, واپسی نہیں ہوگی. تو یسوم الیہ ترجعون, اسی لیے اللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں کہ دو مرتبہ زندگی, دو مرتبہ موت, وہاں جا کر اعتراف کرنے کے بجائے تم یہی اس کو سمجھو, دو مرتبہ زندگی اللہ نے تمہیں دی ہے اور پھر موت بھی دینے والا ہے, پھر تمہیں زندگی ملنے والی ہے, تم کیسے اللہ کے ساتھ انکار کر رہے ہو, اللہ کے ساتھ کفر کر رہے ہو, کیسے تم اللہ رب العالمین کا انکار کر رہے ہو. یہاں پر جو فانی زندگی ہے اور پھر ابدی زندگی ہے, دونوں زندگیوں میں بڑا فرق ہے. واضح فرق یہ ہے کہ زندگی فانی ہے, ختم ہونے والی ہے, اور وہاں جو زندگی ملنے والی ہے وہ ہمیشہ کی زندگی ہے. دلیل کیا ہے کہ وہاں پر موت نہیں آئے گی. حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یؤتى بالموت على صورة كبش فيوقف بين الجنة والنار فيذبح, کہ کبش کی شکل میں, ایک مینڈھے کی شکل میں موت کو لایا جائے گا اور جنت اور جہنم کے درمیان اس کو کھڑا کیا جائے گا اور وہاں اس کو ذبح کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا, اللہ رب العالمین آواز دیں گے کہ اے اہل جنت خلود فلا موت, اے اہل جنت ہمیشہ رہو, اب یہاں موت آنے والی نہیں ہے, اور اہل جہنم سے کہا جائے گا کہ وہ اہل النار خلود فلا موت, اور اہل جہنم ہمیشہ ہمیشہ تمہیں رہنا ہے اسی حالت میں, اسی شکل میں, تمہیں موت آنے والی نہیں ہے. اس آیت کریمہ میں ایک اور بات بتائی جا رہی ہے, ثم الیہ ترجعون, میں کہ تمہیں واپس لوٹ کر آنا ہے. تو انسان جب واپس لوٹ کر اللہ کی طرف جائے گا تو اس کی کیفیت کیا ہوگی, اس کی کیفیت کیا ہوگی؟
عربی زبان میں اگر میں کہوں کہ رجع محمد ذهب محمد ثم رجع، محمد گیا اور واپس لوٹا، تو ظاہر سی بات انسان کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ وہ جس حالت میں گیا تھا اس حالت میں واپس آ گیا، گیا اور واپس آیا، گیا اور واپس آ گیا، تو میں سمجھوں گا کہ جس حالت میں گیا ہے اور اس حالت میں وہ واپس آیا ہے. لیکن یہاں پر دونوں چیزیں ہیں، جس حالت میں گیا ہے اس حالت میں واپس آئے گا، اور جس حالت میں گیا ضروری نہیں کہ وہی حالت اس کی ہو. کیا مطلب ہے اس کا؟ قرآن کی آیت ہے وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اللہ تعالیٰ فرمائیں کہ فرشتے کہتے ہیں کہ تم اب ہمارے پاس آئے ہو جس طرح ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی مرتبہ اسی طرح. کیا مطلب؟ نہ یہ کپڑے ہوں گے عالیشان کپڑے، نہ یہ سینڈ، نہ یہ عطر، نہ یہ چیزیں، نہ یہ شوپ، نہ یہ میک اپ، کچھ نہیں، نہ کپڑے، نہ ٹوپی، نہ چپل، ننگے پیر، ننگے سر، ننگے بدن انسان جس طرح دنیا میں آئے اسی طرح قبر سے بھی نکلے گا، کوئی کپڑا اوپر نہیں ہوگا اس کے جسم پر، کوئی سر ڈھانکنے کے لیے کوئی چیز نہیں ہوگی، پہننے کے لیے کوئی چپل نہیں ہوں گے. اس کیفیت میں انسان اللہ رب العالمین کے سامنے میدان حشر میں ہوگا. یہ مطلب تمہارا فرادا کما خلقناکم اول مرہ. لیکن یہاں پر اس آیت کریمہ میں بہت ہی باریک ایک اشارہ ہے یہاں پر، اور ایک بہت ہی اچھی نصیحت کی جا رہی ہے ہمیں، وہ یہ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، جس طرح تمہیں پیدا کیا ہم نے اسی طرح تمہیں واپس لوٹنا ہے. ایک تو یہ بات ہوگی، اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان ننگا سر ہوگا، ننگا بدن ہوگا، ننگا ننگے پیر ہوگا. لیکن ایک یہاں پر یہ بات بھی کہی جا رہی ہے کہ جس طرح تم ماں کے پیٹ سے نکلے تھے، تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں تھا، کوئی معصیت نہیں تھی، تم نے کوئی غلطی نہیں کی تھی، تم بالکل پاک تھے، کوشش کرو کہ ہمارے پاس بھی تم اسی طرح آ جاؤ. نہ تمہارے اوپر کوئی گناہ رہے، نہ تم نے کوئی معصیت کی ہو، سب کچھ اللہ رب العالمین معاف کر دے، اس کیفیت میں تم ہمارے پاس واپس، یہ کوشش کرنی ہے. ورنہ انسان اگر اس کی کوشش نہیں کرتا ہے تو پھر ان دو زندگیوں میں واپسی میں فرق ہو جاتا ہے کہ گیا واپس آیا تو گناہوں کا بوجھ لے کر آیا ہے، جب دنیا میں گیا تو بالکل پاک صاف تھا، جب واپس آیا تو گناہوں کا بوجھ لے کر آیا ہے. نہیں، ہمیں یہاں پر سمجھایا جا رہا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے پاس ویسے واپس جائیں جیسے ہم اس دنیا کے اندر آئے تھے. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اور اس بات کی وضاحت کچھ دوسری آیتوں میں بھی یوں کی گئی، جیسا کہ مریم میں عیسیٰ علیہ السلام نے کہا سلام علیہ، انسان کی زندگی کے مراحل یہاں بھی دیکھیں، پیدائش کے وقت انسان بالکل محفوظ تھا، گناہوں سے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے سب سے محفوظ ایک دم، کہا سلام علیہ یوم ولد ویوم یموت، مرتے وقت انسان گناہوں سے پاک ہو، سلامتی ہو اس دن پر جس دن کے میں پیدا ہوا، سلامتی ہو اس دن پر جس دن کے میری موت دی جا رہی ہے، مجھے موت دی جا رہی ہے، اور سلامتی ہو اس دن جس دن کے مجھے دوبارہ اٹھایا جا رہا ہے. انسان کوشش کرے کہ ان تین وقتوں میں انسان سلیم رہے، ایک جس دن وہ پیدا ہوا تو ظاہر سی بات ہے وہ سلیم تھا، گناہوں سے پاک تھا، نافرمانیوں سے اور معصیتوں سے اللہ تعالیٰ کی پاک تھا، سلام نہ رہے، کوشش کرے کہ وہ دن جس طرح پاک تھا، یوم یموت جس دن وہ مر رہا ہے اس دن بھی وہ پاک ہو، سلامتی والا دن ہو اس کا، کہ اس دن اس کے گناہوں سے، اس کے سر سے گناہوں کا بوجھ اتر گیا. وہ کیسے ہوگا؟ توبہ کے ذریعے. اور پھر تیسرا دن قیامت کا دن ہے، وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا، اور جس دن کے اللہ رب العالمین دوبارہ اٹھائیں گے تو اس دن بھی انسان سلیم ہو، سلامتی کے ساتھ ہو، گناہوں کا بوجھ اس پر نہ ہو. تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ تینوں دن اسی طرح مسلم مریم ایک اور جا کہا وَالسَّلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدْتُ وَيَوْمَ أَمُوتُ ويوم ابعث حيا، سلامتی اس دن پر جس دن کے میں پیدا کیا گیا، اور سلامتی اس دن پر جس دن کے میں مروں گا، اور سلامتی اس دن پر جس دن کے مجھے دوبارہ اٹھایا جائے گا. تو اس آیت کریمہ میں انسانی تخلیق کے مراحل کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ تمہیں ایک دن لوٹ کر آنا ہے میرے پاس، اس کے باوجود تمہیں اس بات کا خیال نہیں ہے، تم میرا انکار کر رہے ہو، تم میری نافرمانی کر رہے ہو، تم میری نماسیتوں میں مبتلا ہو، یہ تم کیسے کر سکتے ہو؟ وکیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، تم کیسے اللہ رب العالمین کا انکار کر سکتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے، تمہاری کوئی حیثیت نہیں تھی، اس نے تمہیں زندگی عطا کی.
پھر وہ تمہیں موت دے گا، زندگی عطا کی، یہ پانی زندگی ہے جس زندگی میں ہم جی رہے ہیں، پھر تمہیں موت دے گا جو اصل موت ہے، زندگی کا خاتمہ ہے، اور اس موت کے بعد اللہ تعالیٰ تمہیں دوبارہ اٹھائے گا اور تمہیں واپس اللہ رب العالمین کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ انہی باتوں پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ جو کچھ باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ رب العالمین ان باتوں کو سننے کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان باتوں کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔